अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। नाज़रीन, मुआशी इशारियों की गिरावट और बेहतरी की उलझी कहानी में अपने अपने दावे हैं, लेकिन इन दावों की असल कहानी बुज़रा की हल्फ बर्दारी तकरीब के बाद तब खुली जब वज़ीर आज़म के मुशीर बराए मुईशत मिफ्ता इस्माइल और राना अफजल साहब क्यू ब्लॉक से सी ब्लॉक में मुंतकिल हुए और इकनॉमिक अफेयर्स डिवीजन में पहली मीटिंग में शरीक हुए। मिफ्ता इस्माइल साहब ने वज़ीर आज़म का सुनाया हुआ एक लतीफ़ा शेयर करके आगाज़ किया। शायद इसी लतीफ़े में हिकमत अमली भी पोशीदा है। किसी गांव का चौधरी फौत हो गया तो गांव के लोगों ने फैसला किया कि कल सुबह गांव के सदर दरवाजे से जो शख्स दाखिल होगा वो गांव का चौधरी बनेगा। सुबह एक पोशाक पोश शख्स गांव में दाखिल हुआ और गांव का चौधरी बन गया। ओहदा संभालते ही इत्तला मिली कि दुश्मन गांव पर हमले के लिए पेशकदमी कर रहा है। चौधरी ने कहा कि हलवा पकाया जाए। अगले दिन खादमों ने फिर इत्तला दी, दुश्मन गांव के दाखिली दरवाजे पर पहुंच चुका है। चौधरी साहब ने फिर कहा हलवा पकाओ और फिर सुबह सुबह खादिम हाँफता कांपता महल में दाखिल हुआ और अर्ज की कि चौधरी साहब, दुश्मन ने गांव पर हमला कर दिया है। चौधरी साहब ने पोशाक उठाई, कांधों पर डाली और खामोशी से गांव से खिसक गए। लतीफ़ा सुनने के बाद इस मीटिंग में खसियानी हंसी तो सब हंस दिए, लेकिन वज़ीर आज़म के सुनाए गए और मुशीर के दोहराए गए इस लतीफ़े में डार साहब की कोताहियों पर पर्दा डालने और वक्त टपाव की सरहन हिकमत अमली पोशीदा थी। नाज़रीन, मुशीर खजाना कलील मुद्दत के इख्तियारात में कारकर्दगी दिखाने का गुर भांप चुके थे। रुखसत होती हुकूमत के सिर्फ 56 दिन बाकी बचे हैं और इन 56 दिनों में हुकूमत वक्त ने एमनेस्टी स्कीम देकर क्या बेहतर किया है या फिर शायद वक्त टपाओ पॉलिसी के ऊपर ही काम करते हुए ये लास्ट मिनट स्कीम्स हैं जिनका मुतारिफ करवाया गया है। रुपए की कदर में होशरबा गिरावट देखने को मिल रही है। डॉलर की कीमत में इजाफे से कर्जों का हुजम संगीन होता चला जा रहा है। पाकिस्तान मजमूई तौर पे 268 खरब रुपए का मकरूज भी हो चुका है और आलमी इदारों से सख्त शराइत पर कर्ज की रीत ने मुल्की मुईशत का बेड़ा गर्क भी किया हुआ है। आखिरी 56 दिनों में एमनेस्टी स्कीम देकर हुकूमत कौन से अहदाफ हासिल करना चाहती है और इसको प्री बजट अनाउंस करने में क्या हिकमत अमली थी। टैक्स कलेक्शन और असासों के खोज का जो काम गुज़िश्ता 5 सालों में ना हो सका, क्या वो इन 56 दिनों में हो पाएगा। पार्लियामान में ज़ेर बहस लाए बगैर ये एमनेस्टी स्कीम सब के लिए काबिल कबूल होगी कि नहीं, इसी पे गौर व फिक्र करेंगे। हमारे साथ कैसर अहमद मौजूद हैं, चेयरमैन हैं स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस के। असद उमर साहब मौजूद हैं, आप तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखते हैं, इसी फाइनेंस कमेटी का हिस्सा हैं। और हमारे सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट डॉन अखबार के सीनियर सहाफ़ी मलिक असद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। शेख साहब, आपसे आगाज़ करूंगी। पहले तो बताइएगा कि ये आपकी स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस के अंदर ये सब कुछ ज़ेर बहस आया था, इस पर डिस्कशन हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिसेंटली देखिए ना, ये जो है प्रॉपर्टी के मामलात हैं, ये तो हम मुसलसल डिबेट कर रहे हैं थ्रू आउट 3 साल। और मुझे बड़ी खुशी है जो प्रॉपर्टी, लोकल प्रॉपर्टी की बात हो रही है और इसी तरह जो बाहर से प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट हुई है, ये हम 3 साल से लगातार डिबेट कर रहे हैं और यूनानिमस हमारी सारी रिकमेंडेशंस है। और मैं बड़ा खुश हूँ ये सुन के कि आज जो ये फैसला हुआ ना, क्योंकि देखिए मैं तो आज भी मैंने कहा कि जो नहीं, वो खुशी और दुख बाद में, आप लोगों को पता था ये हो रहा है, आपने अप्रूवल दिया था, रिकमेंडेशंस आपकी हैं। जो एमनेस्टी है उस पे हमारा अप्रूवल नहीं था, लेकिन एमनेस्टी स्कीम में आपकी स्टैंडिंग कमेटी नहीं, हमें पता भी नहीं था। यानी पता थी मुराद बाहर से अखबारों ने तो सुना था, हमें कोई डायरेक्टली इन्फॉर्म नहीं किया गया। लेकिन उस पर मैं बात करना, जो प्रॉपर्टी पे तो हमने बहुत ज़्यादा डिबेट्स की और ये इतनी अच्छी बात है। देखिए ना, मैं आज भी मैंने कहा कि 12 करोड़ का जो प्लाट है, बस एक सिर्फ फिक्रा सुन लेना, 12 करोड़ का प्लाट 10 लाख रुपए में वो ट्रांसफर हो रहा था और 11 करोड़ 90 लाख ब्लैक का रकम उसमें लग रही थी। तो 3 सालों से ये कह रहे। और इसी तरह हम बाहर में जो प्रॉपर्टी बाहर की है पाकिस्तानियों की, उसमें भी यही अप्रीहेंशन कर रहे थे कि इस तरह सारा पैसा तो बाहर इन्वेस्टमेंट हुआ है। तो ये तो खबरें बहुत अच्छी हैं, लेकिन जो एमनेस्टी आप पूछ रही है ना, एमनेस्टी का हम सुन रहे थे लेकिन हमें ब्रीफ नहीं किया गया। एमनेस्टी ये असद उमर साहब, वोट को इज्जत दो, वोट का तकद्दुस, कौन सा वोट, कौन सी पार्लियामान, कैसी स्टैंडिंग कमेटी जिसके इल्म में भी नहीं लाई जाती एक इतनी बड़ी अनाउंसमेंट एमनेस्टी स्कीम जैसी, कैसा ये जी, इसके ऊपर कोई दो राय नहीं है। आज ही सुबह कायमा कमेटी फाइनेंस की मीटिंग थी और वहाँ पे ये इशू उठाया गया और मुत्तफ़िका राय से करारदाद मंजूर की गई कि ये पहले जो
कॉन्स्टिट्यूशनल फोरम्स हैं और कायमा कमेटी कॉन्स्टिट्यूशनल फोरम है, वहाँ पर लाएं, डिस्कशन हो, इनपुट ली जाए और उसके बाद हुकूमत फैसला करना हुकूमत का इख्तियार है। लेकिन एक जमहूरी निज़ाम, एक पार्लिमानी निज़ाम का मकसद ये होता है कि ये पार्लिमानी बॉडी जो है ओवरसाइट का किरदार अदा करें और वो इनपुट देती हैं पॉलिसी के अंदर। लेकिन ये कोई पहली दफ़ा तो नहीं हुआ। अभी आखिरी जो बड़ा वो फैसला हो रहा था वो सर, मगर अब तो नजरियाती हो गए ना मियां साहब, इसलिए मैं कह रही हूं इनके ताहयात कायद और क़यादत वो कितने नजरियाती हुए हैं वो तो हमें 200 फोरम्स पे डिस्कशन नहीं हुई, इतने बड़े बड़े फैसले हो गए। बहरहाल ये मेरे लिए खबर है, हमारे लिए भी है, और मुझे लगता है कि यकीनी तौर पे दिस शुड मेक हेडलाइंस। मुझे बताएं, फॉरेन एसेट्स पे ये कंप्लायंस स्कीम देना क्या आपकी नजर में नागुज़ीर था? एंड कीप इन माइंड ये फर्स्ट टाइम है फॉरेन असासों के हवाले से। देखिए, एक तो मैं क्विकली इस पे कमेंट कर लूं कि आपने जो सवाल उठाया था ना, वो बहुत वैलिड सवाल है कि 2 हफ्ते के बाद, 3 हफ्ते के बाद बजट आ रहा है। बजट का तरीकेकार ये है कि तमाम पार्लियामेंटेरियंस को उस पर बात करने की इजाजत होगी और उस सारे प्रोसीजर से गुजरने के बाद फिर उसकी रिकमेंडेशंस इनकॉर्पोरेट करके फिर फाइनल किया जाता है। उससे 3 हफ्ते पहले आप इतने बड़े बड़े बजटरी अनाउंसमेंट कर रहे हैं, जिसके अंदर जाहिर है अगर वो डिबेट स्पीकर चाहे तो 2 घंटे के अंदर लपेट के वो खत्म कर सकता है। तो ये एक और जो वोट को ना तहफ़्फ़ुज़ देने की, ये पता नहीं किस बात की जल्दी है जी। अच्छा, अब आ जाए जी अनाउंसमेंट जो हुई है। अनाउंसमेंट के अंदर इसके 3 मुख्तलिफ पहलू हैं। पहले मैं जो अच्छी चीज़ है, ताकि आपको ये हो कि हम सिर्फ अपोजिशन में होते हुए क्रिटिसाइज नहीं करते, इंडिविजुअल्स के ऊपर टैक्स रेट कम किया, अच्छा फैसला है, हमारी रिकमेंडेशन थी, उसको फॉलो किया है। प्रॉपर्टी की वैल्यूएशन का बहुत बड़ा मसला था, आज की कायमा कमेटी में बड़ी इसके ऊपर तफसीली दोबारा बात हुई है और जैसे शेख साहब ने कहा, ये 2-3 साल से इसके ऊपर बात हो रही है। वो एक सही तरफ से कदम उठाया है। उसमें इंप्लीमेंटेशन में भी बहुत सारे सवाल उठेंगे, क्योंकि डीसी रेट जो है वो प्रोविंस करता है, वो फेडरेशन नहीं करता। इन्होंने कहा जो प्रॉपर्टी लेने का इख्तियार होगा वो फेडरेशन को फेडरल गवर्नमेंट का होगा ना, वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट कहेगी भाई आपका क्यों है, मेरा क्यों नहीं है। अभी इसमें वही मुश्तरका मुफादात की काउंसिल से गुजरना चाहिए, एटसेट्रा एटसेट्रा, बहुत सारे उसके हैं, लेकिन कम से कम सही सिमत में ये कदम है। फिर आ जाए जी इसके ऊपर, आपकी अरबों डॉलर्स की चुराई हुई दौलत मुल्क से बाहर पड़ी है। ये मेरा कहना नहीं है, ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का कहना है, ये डार साहब का फ्लोर ऑफ द हाउस कहना है, ठीक है ना। उसकी कितनी मैग्नीट्यूड है उस पर बहस हो सकती है, लेकिन वो अरबों डॉलर है, होश रुआ प्रॉपर्टी वहां पे रखी हुई है। एक तरफ उसी अनाउंसमेंट, इस जो आज अनाउंसमेंट की गई है, उसके अंदर यह लिखा गया है कि गैर मुमालिक हैं, जो बैनुल अक़वामी एरिया है, उसके अंदर गिरफ्त तंग की जा रही है। ये जो छुपाई हुई दौलत है, जो चोरी की दौलत है, उसके OECD से हमने एग्रीमेंट भी कर लिया है, हमारे पास ये ताकत बढ़ती चली जा रही है। सर, ये कमाल है। मेरा आपसे 2 सवाल हैं कि जब आप चोरी की दौलत पकड़ सकते थे, तो ये 2% दो और आराम से सब खाया पिया हराम का उसको हलाल कर दो, इसकी क्या जस्टिफिकेशन है? जनवरी 2018 से आप ये भी जानते हैं कि पूरे दुनिया के अंदर नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी जो है सबकी इंफॉर्मेशन जो है वो अब शेयर होगी पाकिस्तान से ऑफिशियली। सो इवन तो अभी ताज़ा तरीन खबर ये भी कि इमरान खान ने रद्द कर दी है एमनेस्टी स्कीम को, मगर क्या ये असद आप भी कवर करते रहे, बेहतरीन मौका नहीं है? They have a track record of amnesty schemes failing. गालिबन 7-8 एमनेस्टी स्कीम्स में से या 5-6 में से 3 तो इनकी हैं। पिछले फॉरेन तो पहली बार हुई है, वो फॉरेन असासों पे पहली बार हुई, मैंने कहा पहले सर, मगर पिछले 3 सालों में जो आपने 3 एमनेस्टी स्कीम्स दी हैं वो बेहतरीन तौर पे फेल हुई हैं सर। सो आपको लगता है कि गिवन कि दुनिया जिस तरह दुनिया की पॉलिसीज तब्दील हो रही हैं, शायद ये वाली एमनेस्टी स्कीम जो है ये कामयाब हो सके? जी देखिए, जो गुज़िश्ता हुकूमत थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, उन्होंने भी जाते जाते एक एमनेस्टी स्कीम जो थी वो मेरे ख्याल में गाड़ियों की हवाले से थी, जो नॉन कस्टम पेड है। उसमें हुआ ये था कि बहुत ज़्यादा जो लोग थे और काफ़ी ज़्यादा करोड़ों अरबों रुपए की बल्कि जो है वो कस्टम की जो नॉन कस्टम पेड गाड़ियाँ जो हैं वो ली गई थी। लेकिन उसके बाद फिर जिस तरह से अभी भी लगता यही है कि उसके ऊपर लीगल कॉम्प्लिकेशंस जो है वो निकली, लोगों ने उसको चैलेंज किया। फिर एक मौका ये भी आया कि अदालत ने वो जो पॉलिसी थी, वो जो एमनेस्टी स्कीम थी, उसको सेट असाइड कर दिया गया। तो जिन लोगों की इन्वेस्टमेंट थी या जो आम लोग जिन्होंने परचेज़ की हुई थी गाड़ियाँ, वो बेचारे मारे फिर रहे थे। बाद में फिर जब इतनी ज़्यादा तादाद में, मेरे ख्याल 53 या 54,000 वो गाड़ियाँ थी जो उसमें शायद रजिस्टर्ड हुई थी। बाद में फिर इंट्रा कोर्ट अपील में फिर वो मफाद आमा के, हालांकि उसकी कोई अदालती नज़ीर नहीं थी, लेकिन फिर भी अदालत ने फिर लोगों को रिलीफ दिया। और वो तो आपको इसका भी फेट यही लग रहा है? I actually think कि दुनिया के लॉज बदल रहे हैं. This actually has a chance of succeeding. एक वक्फा ले लें असद, then you comment on this please. Stay with us on News Eye.
بیرون ملک اثاثوں کی ریگولائزیشن کے لیے یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ متعارف کرائی گئی اسکیم ہے. یعنی کہ اگر آپ کی پراپرٹی لنڈن، دبئی، جرمنی کہیں بھی ہے، آپ 3% اس پہ ٹیکس دیں، ادھر ڈکلیئر کریں اور سکون سے بیٹھیں. زندگی میں آگے جا کے آپ نے کہیں بھی اسے کبھی بھی جو ہے واپس پیسے لانے ہوں گے، جب بھی آپ کا دل کرے گا آپ پیسے لا سکتے ہیں. کیش ٹریپڈ اکانومی اور گورنمنٹ کے لیے تو یہ بہترین بات ہے سر. جب بیلنس آف پیمنٹ کرائسس اور ایشوز ہیں، یہ ہر دھڑ ایک دم عمران خان صاحب نے مسترد کیوں کر دی ہے؟ یہ ہر سال ہمیں یہی سنایا جاتا ہے. اور مزے کی بات سن لینا میری بات، ہمیں مزے کی بات یہ ہمیں بتایا جاتا ہے کہ یہ ون ٹائم ایمنسٹی اسکیم ہے. میں نے کہا تھا پچھلی دفعہ کہ یار کم سے کم اس کا نام بدل کے سالانہ ایمنسٹی اسکیم تو استثناء اسکیم تو کر دو. ہر سال کرتے ہیں. کامیابی کا معیار کیا ہے؟ آپ بول رہی تھی نا کامیاب نہیں ہوئی. میرے خیال میں تو اسکیم پچھلے والی بڑی کامیاب تھی. پاکستان کے چوروں کے لیے، ٹیکس ایویڈرز کے لیے بہترین کامیاب اسکیم تھی. آپ کو پتا ہے اس ریل اسٹیٹ ایمنسٹی اسکیم میں کیا ہوا تھا؟ 297 ارب روپے کا کالا دھن سفید کیا گیا. 297 ارب روپے. پاکستان کی ٹیکس ریونیو پتا کتنا بڑا تھا؟ 800 ملین روپے. تو چوروں کا تو بہت فائدہ ہوگا، اس میں کوئی شک نہیں ہے. آپ نے بغیر سوال پوچھے چوروں کو ہی تو لانا ہے نا. سن لیں میری بات نا. آپ تو خود یہ مان رہے ہیں کہ اس وقت گھیرا تنگ ہو رہا ہے. جب گھیرا تنگ ہو رہا ہے، جب ان کے پاس چھپنے کی کوئی جگہ نہیں ہے، جب دبئی والے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو بینک اکاؤنٹ کی ڈیٹیل بھی پاکستان کو دے دیں گے، جب لندن والے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو سوال پوچھیں گے آپ سے کہ یہ پیسہ کہاں سے آیا، ان کے لیے ایک اچھی مہلت دے رہے ہیں نا، انہیں اپرچونٹی دے رہے ہیں کہ یار آ جاؤ ابھی حلال کر لو پیسے. میں وہی تو آپ سے پوچھ رہا ہوں، چوروں کو اپرچونٹی کیوں دی جا رہی ہے؟ آپ یہ بھی موقع دے دیں لوگوں کو کہ جس نے قتل کیا ہے بھائی، جس نے ایز اپوزڈ ٹو ان سے پورا پیسہ حرام کا جو لوٹا گیا ہے وہ واپس لیں. صرف 2% ٹیکس پہ حلال نہیں ہے. ادھر آپ کہہ رہے ہیں بالکل یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے. یہ 2% کی بات کی ہے نا شیخ صاحب. صرف بل کا سوال نہیں ہے. جنہوں نے لوٹا ہے، جن کے دوستوں نے لوٹا ہے، وہ پالیسی بنا رہے ہیں. کیسے صاحب ان کا بہت ویلڈ پوائنٹ ہے. جو اصل آنےسٹ سچا ایماندار ٹیکس پیئر ہے نا اس ملک کا، جیسے وزیر اعظم کہتے ہیں، وہ صرف 7 لاکھ ہے. مگر جو بھی ہے سر اس کے اندر سے ہم بھی ہیں اس کے اندر سر، بڑے دل کو درد ہوتی ہے. 2%، 5% آپ لوگ ٹیکس لگا کے ان چوروں کو، مگر مچوں کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. ایٹ واٹ کاسٹ سر؟ اگر ریگولائز نہ کیا سر، تو اگر کرنا ہی تھا تو ایک اچھا ریٹ، تگڑا ریٹ لگا لیتے آپ. اس بات میں وزن ہے کہ جو صحیح ٹیکس پے کر رہا ہے اس کے لیے تکلیف دہ معاملہ ہے، وہ تو ٹھیک پے کر رہا ہے. نہیں، لیکن میں آپ کو بتاؤں نا، اچھے ریٹ سے آپ نے خود تو کہا کہ ہم نے مناسب ریٹ بھی لگایا. تو پچھلی اسکیم ہماری جو لوکل کے لیے تھی، ہم انٹرنل کی تھی، کامیاب نہیں ہوئی. یہ کہہ رہے ہیں کامیاب، اتنا ہم تو بہت زیادہ توقعات کر رہے تھے. بات یہ ہے کہ جو پیسہ آئے گا، ٹھیک ہے، میں مانتا ہوں کہ جو صحیح ٹیکس پیئر ہیں، ہم سب ٹھیک ٹیکس، آپ لوگ ٹیکس دیتے ہیں، ان کے لیے تو بہتر نہیں ہے. وہ محسوس کرتے ہیں کہ ہم نے تو زیادہ ریٹ پہ دیا. لیکن اصل بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں انویسٹمنٹ کے لیے ہمارے پاس نہیں ہے، ہمارے پاس کیپٹل نہیں ہے. ہمارے یہاں اگر انڈسٹریز لگے گی، اگر یہ انویسٹمنٹ آئے گی تو میں نے کہا کیسے صاحب، مجھے ایک بلیک کے پازیٹیو چیز نظر آ رہی ہے کہ شدید ضرورت ہے، ڈالر آئے گا ملک کے اندر، ڈالر آئے گا اور امپلائمنٹ جنریٹ ہوگی. دیکھیے میں مانتا ہوں دیکھیں نا بات، لیکن یہ پہلی بار ان کا رائٹ ہے، ہم آپس میں ڈسکس کرتے رہتے. دیکھیے یہ ایک بہترین آج اسکیم، آج جو ٹیکس کا ریٹ دے دیا، میں تصور نہیں کر سکتا. میں 30-31 سال پہلے کراچی چیمبر کا پریزیڈنٹ، ہم نے خود پرائیویٹ سیکٹر سوچ بھی نہیں سکتا تھا. اور یہ تمام تجاویزیں ہماری تھیں، ہماری اسٹینڈنگ کمیٹی کی فائنانس کی، جو پرسنل ٹیکس ہے اور جو یہ ایمنسٹی دی ہے نا جی، یہ اس میں کوئی شک نہیں. بزنس اور ایک سیکنڈ سر، بزنس اور ٹریڈنگ کلاس جو ٹیکس نہیں دیتی، اس کو آپ نے کیوں نہیں ایڈریس کیا؟ نہیں، ان کو تو بہت اس وقت ٹیکس لگایا ہوا. یہ کس نے غلط کہا ہے، اس کو تو ود ہولڈنگ ٹیکس اتنا لگا ہوا ہے، زیادہ ٹیکس ہے جتنا انڈائریکٹ ٹیکس کی بات کر رہے ہیں. نہیں، وہ انڈائریکٹ، یہ تمام ٹیکس ایونچولی جو ہے نا، ہے تو ڈائریکٹ ٹیکس نا، وہ ایونچولی تو ان کا ووٹ بینک ہے. تو کہہ رہے ہیں کہ وہ بالکل صحیح ہے، ان کے اوپر انگلی نہ ڈالو. نہیں، وہ میں نہیں کہہ رہا. دیکھیے ہمارے ہاں جو سارا ٹیکس ہے نا، جتنا بھی امپورٹ پہ ٹیکس ہے، آپ کا سیل ٹیکس ہے، سیل ٹیکس انڈائریکٹ ٹیکس ضرور ہے. یہ جو انکم ٹیکس ہے نا، یہ چلو وہ مہنگائی کہیں ہوتی ہے تو that's what I'm saying. آپ نے انکم ٹیکس کو تو ایڈریس کر لیا ہے. آپ نے بزنس کلاس، ٹریڈنگ کلاس، ادھر جو ٹیکس نہیں دیتی، یہ بڑی ہم نے تو اتنا لگا دیا. دیکھیے بینک ٹرانزیکشن پہ جو ہم نے ٹیکس لگایا نا، یہ پہلے ٹیکس نہیں تھا. یہ سارے اربوں روپے کی ٹرانزیکشن ہو رہی تھی. اب تو بلکہ ان لوگوں کے لیے یہ غلط کنسیپشن ہے، جو لوگ ٹیکس نہیں دے رہے تھے ان کے اوپر تو زیادہ برڈن ہم نے لگا دیا. ان کو تو ہم نے ان کو زیادہ ٹیکس کیا، ان کا ریٹ زیادہ بڑھایا ہے. ابھی نہیں، اس میں دو رائے نہیں ہے. دیکھیے نہیں، وہ دیں، میں اپنی بات کروں، وہ پھر یہ دیں. میں اپنی بات یہ کرنا چاہ رہا ہوں، ہم نے جو صحیح ٹیکس پے کر رہے تھے، جو آرگنائز سیکٹر میں، ان کا ریٹ کم کیا ہے.
कम है, उनके ऊपर जो ये विदहोल्डिंग टैक्स है ना कम है, और जो नहीं देते ना टैक्स उनके ऊपर तो बहुत ज्यादा टैक्स कर दिया, अब खामखा वो नहीं दे रहे, उनको सिर्फ झिझक है क्योंकि हमारे यहाँ जो ऑफिसर्स हैं ना उनको तंग बहुत करते हैं, टैक्स का रेट तो बहुत ज्यादा हो। जी सर, मैं जरा सा आवाम को जरा सा समझ तो आ जाए ना हम किसकी बात कर रहे हैं, मुआवजा जरा उनको समझ में आ जाए। हम ये कह रहे हैं, ये स्कीम ये कह रही है कि अगर आपने करप्शन की, आपने मनी लॉन्ड्रिंग की, आपने चोरी की, उससे आपने पनामा में अरबों की जायदाद बनाई, आपने लंदन में अरबों की जायदाद बनाई, आपने स्विट्जरलैंड के बैंकों में पॉलिटिशियन के लिए तो है ही नहीं। $60 मिलियन। सर मैं भी आता हूं उधर, पॉलिटिशियन के लिए नहीं है, मैं भी उधर भी आता हूं, मैं आपको इसी कानून के लिहाज से बताऊंगा कि ये स्कीम जरदारी साहब और नवाज शरीफ दोनों अवेल कर सकते हैं, मैं भी बताऊंगा आपको, पॉलिटिशियंस के लिए नहीं है, मैं भी बताता हूं आपको, ठीक है ना। ये जो चोरी की है, दुबई में आपने प्रॉपर्टियां खड़ी कर दी, आपको पता है मैं किन सियासतदानों की बात कर रहे हैं, जिसके डायमंड के नेकलेस निकले ना, वो तमाम चोरी की दादाद 2% टैक्स दो, चोरी भी माफ, असल बात जो है टैक्स रेट की नहीं है, चोरी माफ कर रहे हैं आप, ब्लैक और व्हाइट कर रहे हैं। अभी आपके लड़के बैठे हैं, एक सेकंड, वही बात है, ग्लास हाफ फुल और हाफ एम्प्टी, मुझे मुकम्मल कर, क्या चीज आप कह रहे हैं कि चोरी नहीं, देखिए ना, लुक एट द पॉजिटिव साइड, डिक्लेरेशन की बात है, यू वांट टू ब्रिंग दोस पीपल इन द बुक्स। बीबी मैं यही कहानी सुन रहा हूं, मैं सुन रहा हूं, पिछले 5 साल में 4 इस्तिस्ना स्कीम आई है, हर दफा यही कहानी दी जाती है कि बुक्स में आ जाएंगे, ठीक है जी। आज से 10 साल पहले टैक्स फाइलर्स पाकिस्तान के अंदर 20 लाख से ज्यादा थे और पिछले साल 12 लाख थे। टैक्स फाइलर, दोबारा मैं रिपीट कर दूं अगर आपको यकीन नहीं आ रहा, 8 लाख टैक्स फाइलर की कमी आई है 4 इस्तिस्ना स्कीमों के बाद। नहीं, अभी हमने पिछले 4 साल में बढ़ी है, आप करें मुकम्मल, लेकिन जो फिगर दे रहे हैं फैक्ट ही गलत है यार, मुझे मुकम्मल पिछले 4 साल में तो बढ़ा है, 10 साल पुरानी फिगर दे यार, मुझे मुकम्मल करने दें ना आप। मैं कह रहा हूं कि ये 10 साल पाकिस्तान की 10 साल, देखो अमेरिका की नहीं मैं बता रहा, मैं मुकम्मल करने देना। मैंने आपको बता दिया कि जिन्होंने चोरी की, जिन्होंने पाक लेन में जायदादें बनाई, स्विट्जरलैंड में पैसा रखा, दुबई में प्रॉपर्टी बनाई, 2% सारे सवाल खत्म। ये आपके लड़के जो भी काम करते हैं ना, ये बाहर बैठेंगे मोटरसाइकिल पे ये बैठ के जाएंगे पेट्रोल डलाने के लिए, जब ये 1 लीटर पेट्रोल लेंगे ना तो इनसे 40% टैक्स लेगी सरकार। ये पाकिस्तान में सबसे कम है पेट्रोल का रेट। सर मोबाइल भी भराएंगे, रिचार्ज करेंगे, मोबाइल भराएंगे, 38 टैक्स लेंगे, ठीक है। इंडिया में नहीं है, बांग्लादेश में नहीं है, गरीबों का नचोड़ आपके तमाम जो लेबर कंट्री से सस्ता है के बगैर ये चीजें कामयाब हो सकती हैं। वही तो आपसे बोल रहा था, मैं आपसे वही बोल रहा था कि तंजिया में कह रहा था कि कामयाब स्कीम है, 297 अरब रुपए, चोरों का तो पैसा वाइटन हो गया, सरकार को क्या मिला, 800 मिलियन रुपए मिला। और पिछले साल से आपको ये जरा चेक कर लेना शेख साहब, पिछले साल फाइलर ज्यादा थे, इस साल पिछले साल से फाइलर कम हो गए। अब आपके साल कम हुए, मैं चैलेंज कर रहा हूं। अच्छा चले, अच्छा मैं बात मुकम्मल कर दूं। क्या आपको पता है कि जिस तरीके से ये शेख साहब से भी सवाल है, क्योंकि इनको भी हमारे थ्रू पता चल रहा है, क्या आपको पता है कि ये स्कीम के मुताबिक जनाब नवाज शरीफ और जनाब आसिफ अली जरदारी दोनों एलिजिबल है? कैसे? सियासतदान और ब्यूरोक्रेट्स तो नहीं इसके लिए। वो सियासतदान नहीं लिखा हुआ, पब्लिक ऑफिस होल्डर लिखा हुआ है। पब्लिक ऑफिस ना जरदारी साहब पब्लिक ऑफिस होल्डर है, हुसैन की जायदादें हैं सारी बाहर, ना नवाज शरीफ, ना सर मुकम्मल करने देना बात। अगर मैं झूठ बोल रहा हूं तो बता दें, नवाज शरीफ इनको इस्तेमाल कर सकते हैं, कुलसूम बीबी कर सकती हैं, मरियम नवाज कर सकती हैं, हसन नवाज कर सकते हैं, हुसैन नवाज कर सकते हैं, आसिफ जरदारी कर सकता है, बिलावल भुट्टो कर सकता है, असफंद यार वली कर सकता है। सर अगर बसदे शौक हसन हुसैन बिलावल ये सारे जो हैं बसदे शौक ही डिक्लेयर करना चाहे तो करें, कोई पाबंदी तो नहीं है ना। मैं तो सिर्फ सवाल, मैं तो ये बोल रहा हूं कि ये जो कहानी सुनाई जा रही है ना कि नहीं ये तो सियासतदान इस तस्वीर है, मैंने आपको नाम बताए, चैलेंज कर रहा हूं, अगर मैं गलत कर रहा हूं बता दें। आप रुकावट डालेंगे कि पाकिस्तान में पैसा आया ही नहीं। पहले इतने साल, चलो ये कहते हैं कि हमने गलत किया, पहले इतने साल तो ये काम नहीं था ना, कौन सा पैसा आ गया, सब तो कुछ नहीं था ना। अगर हम ला रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, ये जानना चाह रही हूँ आवाम को समझाने के लिए कि ये रोना बशौक रोना नहीं है, आइडियल सिचुएशन क्या होती है हर जगह पे। आइडियल सिचुएशन ये मैं आपको बताता हूँ, आइडियल सिचुएशन बताएं वो क्यों नहीं हो सकती। दुनिया में जो कवानीन है उनको इस्तेमाल करें, सिर्फ 100, सबको नहीं पकड़ने की जरूरत है, 100 सबसे बड़े जो चोर जिन्होंने पैसा बाहर छुपाया है ना, अपनी जायदादें छुपाई हुई है, 100 को सजा दें, फिर करें एमनेस्टी स्कीम और पूरे रेट पे करें, डिस्काउंटेड रेट पे नहीं, पूरी 15%, 20% जो भी टैक्स देना है पूरे रेट पे करें। आप देखें आपके पास क्या पैसा कितना आता है। पूरे रेट में कोई एक बंदा भी यहाँ आएगा, यहाँ आप 100 बंदे पकड़ के बंद करें ना, मैं आपको बताऊं, पकड़ते किसी को नहीं है। यार सुन तो सही, अगर मेरी बात भी तो सुने। असद उमर साहब ने ये चीज लाए स्टैंडिंग कमेटी में, हमने हर एक को बुलाया, FBR को बुलाया, हमने नैब को बुलाया, हमने FIA को बुलाया, किसी ने भी नहीं कहा, उन्होंने कहा हमारे पास कोई सोर्स ही नहीं है, हमें पता ही नहीं है कोई, सब ने ऑफिशियल मैं बात कर रहा हूँ,
انہوں نے کہا جی ہمارے پاس کوئی رپورٹنگ نہیں ہے, کوئی انفارمیشن نہیں ہے, ہم کس کو کیا پکڑیں. ہم نے ہر قسم کی کئی میٹنگز کی, اسد بھائی نے اس پہ محنت کی, میں اپریشیٹ اس کو کروں گا, لیکن کوئی بھی آپ کے ادارے کے پاس کوئی کچھ نہیں ہے, تو کوئی پیسہ تو لا نہیں رہا تھا. اگر پاکستان میں آپ چاہتے ہیں کہ انویسٹمنٹ ہو, ہمارے ٹریڈ بڑھے, ہماری انڈسٹری لگے, ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے. دیکھیے ویلیو ایڈڈ پاکستان میں انڈسٹری لگی ہی نہیں, صرف ٹیکسٹائل انڈسٹری لگی ہے, کیونکہ ویلیو ایڈڈ کے لیے بہت زیادہ انویسٹمنٹ چاہیے. اور یہ حالات بہتر ہو گئے, اتنا اچھا فیصلہ کیا ہے, اتنا اچھا فیصلہ کیا. یہ تو صرف وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ فلاں کے لیے ہوا ہے, فلاں کے لیے ہوا ہے, ایسا نہیں ہے. یہ پورے ملک کی ایک ڈیولپمنٹ. جس بات کی مثال دے رہے تھے اسی مثال کو استعمال کرتے تھے. بالکل شیخ صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ پہلے جواب یہی ملا کہ کوئی قانون نہیں ہے. پھر ایک وہاں پہ افسر بیٹھا ہوا تھا نیب کا, اس نے کہا جی بالکل قانون موجود ہے, اینٹی منی لانڈرنگ کا قانون موجود ہے, نیب ڈیزگنیٹڈ اتھارٹی ہے, ہم بالکل یہ انفارمیشن لا سکتے ہیں. اس کے بعد سے میں بتا رہا ہوں نا, یہ کس طریقے سے نظام چلایا جاتا ہے. اس کے بعد مہر اس افسر کو غائب کرا دیا گیا. ہم بار بار پوچھتے رہے, وہ واپس میٹنگ کے اندر نہیں آئے. افسر سر یہ ہو رہا ہے اس ملک کے اندر, بڑے طاقتور لوگوں کی چوری اور ڈاکے کے اوپر پردہ ڈالا جا رہا ہے. آپ بتائیے جب وہ اس کے پردہ ڈالنے کے ختم کرنے دیں بات کو. اس میں یہ اسد عمر صاحب جو کہہ رہے ہیں نا, اب تو سپریم کورٹ نے بھی اٹھا لیا یہ معاملہ. مجھے بتائیے وہ لوگوں کا سورس بتائیں نا, ان کے نام بتائیں, کس کا پیسہ لائیں گے, کیسے لائیں گے. ہم ناکام ہو گئے, ہم سب فائنانس کمیٹی میں بیٹھ کے ہر قسم کا پراب کیا, لیکن بعد ہمارے پاس انفارمیشن نہیں ہے. اگر لوگ آ رہے ہیں نا, ابھی کوئی تھوڑا 2-3% پہ لوگ آ جائیں گے نا, یہ پاکستان کو فائدہ ہوگا اس کا. یہ میں مانتا ہوں جو پراپر ٹیکس پیئر ہے اس کو وہ نہیں چاہتا ہوگا. ہم سب پراپر ٹیکس پیئر. پچھلی 4 اسکیمیں کیوں فیل ہوئی؟ سر آپ ٹیکس پچھلی 4 اسکیمیں بتا دینا کیوں فیل ہوئی. ریٹ اونچے تھے, صحیح لوگوں کے 2% پہ ہوئی ہیں. سر ریٹ میں 2% پہ ہوئی ہیں. نہیں ہوئی, 2 پہ بالکل ہوئی ہیں. 2% نہیں بھائی, 2 پہ کون سر آپ نے ٹیکس کے اوپر لگائی, جو پیپلز پارٹی جب لا رہی تھی اس کو آپ نے نیگیٹ کیا تھا, آپ خود لائے, وہ بھی فیل ہوئی. پھر 2016 کے درمیان میں آپ کی حکومت جو ہے ریل اسٹیٹ سیکٹر کے اوپر بھی لے کر آئی نا. اب ریل اسٹیٹ پہ پھر سر کچھ ڈیولپمنٹ ادھر سے بھی ہوئی کمال ہو گیا, بہت اچھا. یہ آئین اجازت دیتا ہے کہ اگر انسان نہ ڈکلیئر کرے یا تو حکومت وقت دگنی پرائس پہ خرید سکتی ہے. یہ کیا اس نئی کیا اچھی چیز ہے؟ یہ اچھی چیز ہے, یہ جو چینج انہوں نے کیے. دیکھیں جو اچھی چیز ہے وہ اچھی چیز ہے. سمجھائے نا اس میں کیا یہ رہے ہیں کہ ہو یہ رہا ہے کہ پراپرٹی کی مارکیٹ کے اندر قیمت جو ہے اگر 100 روپے ہے تو 10 روپے کے اوپر وہ ریکارڈ کی جاتی ہے. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کوئی ڈی سی ریٹ وی سی ریٹ سب ختم, یہ ان کی تجویز ہے, ابھی صبح نے ایگری کرنا ہے. آپ جو بھی پرائس ڈکلیئر کریں, اگر آپ نے بہت کم پرائس ڈکلیئر کی نا تو اس سے دگنی قیمت جو آپ نے ڈکلیئر کی ہوئی ہے, تو کم سے کم وہ 10 روپے کی قیمت جو ہے, جو ابھی 1 روپے پہ ہو رہی ہے, آپ 10 کروڑ کی خرید لیں گے گورنمنٹ, تو وہ جو ہے اس لحاظ سے اچھا ہے نا, اس لحاظ سے اچھا ہوا ہے. اچھا ہے کہ کوئی نہ کوئی, پہلے تو دیکھیں نا 10 لاکھ روپے 12 کروڑ کی چیز 10 لاکھ روپے میں ٹرانسفر ہو رہی ہے. 11 کروڑ 90 جو ہے وہ بلیک منی تھا اس میں جاتا. تو اب اگر کیا گورنمنٹ نے تو بہت اچھا کیا. ایمنسٹی اسکیم پہ یہ پاکستان کے طاقتور طبقے نے جو اس ملک کے ساتھ مذاق کیا ہوا نا 21 کروڑ عوام کی, اس کا کوئی, میں اس نتیجے پہنچتا جا رہا ہوں کہ کوئی آئینی نظام کے اندر اس کا کوئی حل ملنا نہیں ہے. کسی دن لوگوں نے تنگ آ کے گھروں سے نکال کے پھینٹا لگانا ہے تو پھر ہی رکیں گے, ورنہ تو کوئی ارادہ نہیں ہے اس ملک کی طاقتور اشرافیہ کو ملک کو لوٹنے سے روکنے. اس وقت سب سے بڑا پرابلم جو ہے امپلائمنٹ کا ہے, روزگار لوگوں کو نہیں مل رہا. اگر پیسہ آئے گا تو روزگار آئے گا. اب یہ تو انڈونیشیا کی ایمنسٹی اسکیم ان نے چھاپا مار لیا, ساتھ آپ نے بامبے کی پراپرٹی اسکیم کا بھی چھاپا مار لیا. دیکھیں گے کہ کتنا معیشت کو اس سے سہارا ملتا ہے. بہرحال ایک وقفے کے بعد جو آپ واجد ضیاء صاحب سٹار وٹنس ہیں, ہیز ہی فیلڈ ایز اے وٹنس؟ سب سے بڑا سوال ہے ہر پاکستانی کے ذہن میں. آج کیا ہوا ہے یہ بھی جانیں گے. اسٹے ود اس آن نیوز آئے. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز. اخبار پڑھتے ہیں, یقیناً پڑھتے ہوں گے اگر یہ شو دیکھ رہے ہیں اور آپ کا انٹرسٹ ہے کرنٹ افیئرز میں, تو آپ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ واجد ضیاء سٹار وٹنس جو ہے یہ فلاپ وٹنس تو نہیں بن گیا کہیں. اسی کے اوپر گفت و شنید ہوگی. 1 ہفتہ ہو گیا ہے کہ سٹار وٹنس جو ہیں وہ پیش ہو رہے ہیں, جرا جو ہے کنٹینیو کر رہی ہے. ایگزیکٹلی اسد ہو کیا رہا ہے اندر؟ جی دیکھیے, واجد ضیاء پہ تقریباً 1 ماہ ہونے والا ہے. 8 مارچ کو ان کا ٹیسٹیمنی جو ہے وہ بیان جو ہے وہ ریکارڈ ہونا شروع ہوا تھا, اور آج ان کا 7واں دن تھا. مسلسل جرا ہو رہی ہے.
اس میں دیکھیں بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ایک اندر کوئی ایسی ون سائیڈڈ رپورٹنگ ہو رہی ہے یا وہاں پہ کوئی ایک مخصوص پولیٹیکل پارٹی ہے جس کا میڈیا ونگ وہاں سے جو ہے وہ خبریں دیتا ہے. اس میں زیادہ تر جو باتیں ہو رہی ہیں اکثر ٹی وی کے شوز میں دیکھتا ہوں بڑے سینئر اینکرز بھی جو ہیں وہ اس حوالے سے باتیں کرتے ہیں. دیکھیں اس میں جب بھی جو پروسیڈنگ ہوتی ہے یا جو کرمنل پروسیڈنگز ہیں اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. پہلے انکوائری ہوتی ہے, پھر انویسٹیگیشن ہوتی ہے, پھر ریفرنس فائل ہوتا ہے, پھر وٹنسز آتے ہیں پروسیکیوشن کے جو اپنے بیانات ریکارڈ کراتے ہیں. جب ریفرنس فائل ہوتا ہے یا جب انویسٹیگیشن ہو رہی ہوتی ہے تو اس وقت آتی ہیں کہ یہ چیزیں ڈسکور ہو گئی ہیں, وہ چیزیں ڈسکور ہو گئی ہیں. یہ پھر جب یہ سب چیزیں عدالت میں آ جاتی ہیں اور جب بیان ریکارڈ کرا دیتا ہے وٹنس اپنا, تو پھر جرح کا عمل شروع ہوتا ہے جس کو کراس ایگزامینیشن کہتے ہیں. اس میں جو وٹنس ہوتا ہے اس کو کہا جاتا ہے جو لیگل ٹرمز ہے کہ وہ ان دی ہینڈز آف دی ڈیفنس کونسل. تو ڈیفنس کونسل اس سے وہ والی باتیں نکلواتا ہے جو کہ ان کو سوٹ کرتی ہیں. سمپل لفظوں میں بتائیں, آپ کور کریں, کیا واقعی خواجہ حارث جو ہے اس نے اپر ہینڈ لیا ہوا ہے واجد ضیاء صاحب پہ؟ جب اس طرح کی شاید سرخیاں بنے نواز شریف کی طرف سے تو خواہ وصول کی جانے کی رسید یا کوئی بینک ریکارڈ موجود نہیں ہے, تو انسان کیا سوچے؟ فلپ ہو رہا ہے جی. دیکھیے اس میں گیم ٹرن ہو گئی ہے اندر. اس میں دیکھیے میں آپ کو بتاؤں, قصور شاید واجد ضیاء کا نہیں ہے. اب واجد ضیاء کی 6 ممبرز کی ٹیم تھی اور انہوں نے سارا ایویڈنس بھی نہیں کلیکٹ کیا, لیکن ان کو بھجوا دیا گیا, نامینیٹ کر دیا گیا کہ آپ اس کو جا کے ڈیفینڈ کریں گے. سپریم کورٹ نے ان کو صرف 2 ماہ دیے تھے کہ آپ نے 2 ماہ میں انویسٹیگیشن کرنی ہے, جبکہ نیب کے کیونکہ ابھی یہ اکاؤنٹیبلٹی کورٹ میں اس کی پروسیڈنگ ہو رہی ہے. اگر آپ نیب کا جو قانون ہے, جو ان کے رولز ہیں, اس میں پہلے ایک انکوائری ہوتی ہے, وہ تقریباً 3-4 ماہ انکوائری ہوتی ہے, اس کے بعد انویسٹیگیشن ہوتی ہے, وہ بھی 5 سے 6 ماہ لگتے ہیں, اس کے بعد ریفرنس فائل ہوتا ہے. ہاں, ادھر تو آرڈر پہ ریفرنس فائل کر دیا نا, یہ جو ان کا کیس یہی تو ہوتے ہیں. ابھی جو چیز آ رہی ہے آپ نے حکم پہ آرڈر ریفرنس فائل کر دیا, اور اس فیصلے کے اوپر ایک اکاؤنٹیبلٹی کا جج کیسے کہے گا اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کا اوورٹرن کرے گا سپریم کورٹ کے ججز کے فیصلے؟ دیکھیے یہ جج کے لیے بھی مشکل ہوگی, لیکن واجد ضیاء کے لیے جو مشکل ہے وہ یہ ہے کہ 2 ماہ میں دیکھیے 2 ماہ میں تو ایم ایل اے کا بھی جواب نہیں آتا. اگر آپ کسی ملک کو لکھتے ہیں, یہ کیس الٹا تو نہیں پڑ رہا؟ بالکل بھی ایسا نہیں ہو رہا. دیکھیں آپ ہیڈ لائنز پڑھ رہے ہیں روز؟ میں بالکل ہیڈ لائن پڑھ رہا ہوں, اسی لیے ایک معجزہ ہوا ہے, اور وہ معجزہ یہ ہے کہ ایک مطالبے پہ میاں نواز شریف, مریم نواز شریف اور اسد عمر متفق ہیں, اور وہ یہ ہے کہ یار لائیو پروسیڈنگ دکھائیں. جس طریقے سے سپریم کورٹ کی ہوتی تھی, سب کو نظر آ رہا ہے کیا ہو رہا ہے, کوئی چاہے مگویوں کی بات نہیں. میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ کیسی شہ سرخیاں لگ رہی ہیں. ایک دن اخبار میں ہیڈنگ لگ گئی, واجد ضیاء نے ایڈمٹ کر لیا کہ نواز شریف کے نام پہ نہیں ہے پراپرٹی. او بھائی, واجد ضیاء کا الزام یہ ہے کہ نواز شریف نے پیسہ منی لانڈر کیا اور بچوں کے نام پہ بے نامدار اس کو پیسے کو چھپایا آف شور. اس کا تو الزام ہی یہ نہیں ہے کہ نواز شریف کے نام پہ پراپرٹی ہے, تو وہ کہتے ہیں اس نے ایڈمٹ کر دیا. تو کہیں خواجہ حارث کی فنکاری ہے, کہیں میڈیا کی ٹویسٹنگ ہے. دیکھیں کچھ میڈیا کو غلط کر رہا ہے. ابھی پہلی بار ابھی تک تو ون سائیڈڈ چل رہا تھا نا, ہر کوئی کہہ رہا تھا جو جتنی باتیں ہو رہی تھی ون سائیڈڈ تھی, سب میاں نواز شریف کے مخالف. پھر بھی درست ہے میاں صاحب, بھارت روز فیصلہ سنا دیتے ہیں جب جرا ہو رہی ہے. نہیں, میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آج خواجہ حارث پہلی بار کر رہے ہیں نا, تو کچھ نہیں. واجد ضیاء کدھر گئے؟ واجد ضیاء یہ جو کہہ رہے ہیں نا, یہ اچھی. میں سپریم کورٹ میں بیٹھ چکا ہوں اور میں نے خواجہ حارث کی وہاں پہ پرفارمنس دیکھی ہوئی ہے. میں یہی بات, مجھے سپریم کورٹ کے جج کے الفاظ آج تک یاد ہے. خواجہ حارث سے آخری دن کونسل ہم نے, سر میں نے بات مکمل ہی نہیں ہوئی تھی, آپ نے بیچ میں شروع کر دیا, مجھے مکمل تو کرنے دیتے. بات کرتے ہیں کہ بہت ٹائم ہے ان کے پاس, ٹھیک ہے نا. انہوں نے کہا کہ کونسل ہم آپ سے ایک کاغذ مانگ رہے ہیں, ایک کاغذ تو دے دو یار. انہوں نے کہا اچھا یہ چھوڑ دو, انہوں نے کہا یہ چھوڑ دو کہ کب پراپرٹی خریدی تھی, آج کس کی ملکیت ہے یہ تو کاغذ دکھا دو. ہم نے یہ بھی دیکھا ہوا ہے. میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں, اینڈ آف دی ڈے نو میٹر کتنا کمزور استغاثہ ہے, کتنا تگڑا آپ کا وٹنس ہے, اور دا ادر وے اراؤنڈ, سر منی ٹریل نہیں ہوگی نا. نہیں وہ اپنی جگہ پہ نہیں, لیکن یہ کیا بات ہو گئی. لیکن ابھی تک تو یہ کہہ رہے تھے ون سائیڈڈ ہی سے نا, ٹوٹل یہ بھی نہیں ہے وہ بھی نہیں ہے. اب ذرا پہلی بار ٹیسٹ آیا ہے نا, اور ان پہ کوسچننگ ہو رہی ہے, تو خواجہ حارث صاحب کا کسی بات کا وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس تو کوئی چیز نہیں. ہر بات میں وہ یہ کہہ رہے ہیں ہمارے پاس تو کچھ ایویڈنس نہیں. اب تو والیوم 10 کے بارے میں بھی ایسا کہا جا رہا ہے وہ انکم ابھی دیکھیں نا, ابھی اپریشیٹ کیوں نہیں کر رہے, ابھی اپریشیٹ کریں نا, جو باتیں ہو رہی ہیں ابھی اپریشیٹ کریں نا, جو کورٹ میں ہو رہی ہیں. کورٹ کو تو ہم تو آپ اپریشیٹ کی بات کریں, ہم تو دھنگ رہ گئے ہیں کہ واقعی پھر یہ ججمنٹس کس بیس پہ آئی ہیں. دیکھیے والیوم 10 جو ہے وہ آہستہ آہستہ انفولڈ ہونا شروع ہوا ہے. 7 ایم ایل ایز جو ہیں وہ انہوں نے ڈسکلوز کی ہیں. ابھی ایون فیلڈ پراپرٹی سے, اپارٹمنٹ سے ریلیٹڈ مزید ایم ایل ایز جو ہے وہ مزید دنوں میں آئیں گی.
لیکن جو جہاں تک جو میں سمجھاؤں میری انڈرسٹینڈنگ ہے اس کیس کے بارے میں، بات یہ ہے کہ جو ان کی گلف اسٹیل مل تھی اس کو کنورٹ کیا، وہ اس کا نام اہلی اسٹیل مل رکھ دیا گیا، 75% شیئر جو ہے انہوں نے پہلے ایزمپشن تھی واجد ضیاء کی. نہیں ایزمپشن میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، جو 25% جو ہے نا 25% جو ڈسپیوٹ ہے، جو اس کی کور ہے، جو ایک طرف جو دونوں منی ٹریلز کا، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو 25% جو ہے جو رہ گئے تھے گلف اسٹیل مل کے شیئرز جو اہلی اسٹیل مل میں گئے ان کو بیچا گیا اور گلف اسٹیل ملز کی لائبلٹیز جو ہیں وہ کلیئر کی گئی. یہ ہے پروسیکیوشن کا جی آئی ٹی کا ویو. دوسری طرف جو نواز شریف جو ہیں ان کا ویو یہ ہے کہ وہ جو 25% جو ہے وہ دے دیے گئے تھے قطری شہزادے. یہ تضاد ہے. لیکن اب اچھا مزے کی میں آپ کو بات بتاؤں کہ دونوں کے پاس اپنی منی ٹریل کا کوئی سالڈ ایویڈنس نہیں ہے. نہ میاں صاحب کے پاس ہے، نہ واجد ضیاء صاحب کے پاس ہے. انہوں نے ایکسپٹ کیا کورٹ میں، انہوں نے کہا جی ڈاکیومنٹیشن نہیں ہے، ڈاکیومنٹیشن انہوں نے یہ پرزیوم کیا. اور جو جے ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے اسد نٹ شیل تو یہ دونوں اصل سے سوال ہے، نٹ شیل تو یہی نکلے گا کہ منی ٹریل ہے کہ نہیں. جے ٹی رپورٹ میں بھی انہوں نے بات ہے جو آپ نے بول دی، اتنی سادہ سی بات ہے. دیکھیں وہ جو انہوں نے منی ٹریل دیا بائی دی وے، وہ جو انہوں نے ایویڈنس دیا تھا نا، جو ایک پیج کی پرنٹ آؤٹ تھا جس کے اوپر، اس کے اندر آپ کوئنسیڈنس دیکھیں کہ جو 25 سال کے اندر پیسہ اس میں انویسٹ کیا گیا، اس سے جو آمدنی تھی وہ ایگزیکٹلی اس اماؤنٹ کے برابر تھی جو 3 ٹرانزیکشن جو پبلکلی ایڈمٹ کرنی پڑی. نہ ایک آنا آگے نہ ایک آنا پیچھے. سارے لوپ ہولز پلگ کر دیے گئے نا. منی ٹریل ایسٹ بیونڈ مینز کا کیس ہے. منی ٹریل پروف کرنی ہے میاں صاحب نے. سکون ملتا ہے. سر چیف جسٹس نے بھی کہا کہ کوئی مارشل لاء نہ انڈورس کیا جائے گا، نہ اس کو ہم رہنے دیں گے، اور نہ ہی کوئی جوڈیشل مارشل لاء کی کوئی وہ ہے گنجائش ہے. تو آپ کا نیریٹو تو اس سے کمزور ہوتا چلا جا رہا ہے نا. یہ بار بار وضاحتیں آ رہی ہیں اداروں کی طرف سے. نہیں یہ تو بڑی اچھی باتیں ہو رہی ہیں. نثار صاحب نے جو بات کی ہے کہ بھائی ہم کوئی کسی قسم کی کوئی ایسی بات نہ مارشل لاء والی، نہ کوئی الیکشن لیٹ ہونے والی، یہ بڑی اچھی بات ہے. یہ تو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی بات آئی. یہ چیف جسٹس صاحب نے بھی یہ کہا. ہم تو چاہتے ہیں کہ الیکشن ہونا چاہیے. کوئی بھی مسلم لیگ کی طرف سے یا کسی بھی پارٹی کی طرف سے یہ بات کبھی بھی نہیں آئی کہ الیکشن کو لیٹ کیا جائے. ہم تو سب چاہ رہے ہیں کہ الیکشن اپنے ٹائم پہ ہو اور جو بھی الیکشن جیتے اس کو ٹرانسفر آف پاور ہو جائے. تو اس میں تو کوئی ہم تو بالکل مطمئن ہیں کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ سر آئی تھنک ان کا ایک حلقہ مطمئن ہے، دوسرا حلقہ نہیں ہے. شہباز شریف صاحب نے کل اپریشیٹ کیا نیب کو. شہباز شریف صاحب نے کہا کہ چیف عوامی صاحب بھی بہترین سولجر ہیں. ہی اپریشیٹڈ ایوری بڈی. اور تمام تر ادارے جن کے اوپر سر بڑے میاں صاحب اور مریم بی بی روز یلغار کرتے ہیں روزانہ کی بنیاد. نہیں لیکن یہ کوئی آفیشل دیکھیں نا ایسی بات جیسے آپ نے خود کہا کہ شہباز شریف صاحب نے کہا، میں بھی یہی کہتا ہوں، ہر پروگرام میں یہ کہتا ہوں. دیکھیے بات یہ ان کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے جو آپ سن رہے ہیں، لیکن اصل بات یہ ہم نے ایز اے پارٹی کبھی یہ بات نہیں کی. اس وقت تو پارٹی کے سربراہ آپ کو پتہ ہے شہباز شریف صاحب ہیں. انہوں نے یہ خود پوائنٹ آف ویو اپنا دیا ہے نا، کلیئر پوائنٹ آف ویو دیا ہے. انہوں نے کہا جی نیب بالکل اس کو رائٹ ہے. ویسے بلو دا بیلٹ تھا عمران خان صاحب کا کہنا کہ یہ نوکری کی دعوت لگتی ہے جو انہوں نے تعریف کی ہے چیف عوامی اسٹاف کا. آئی ڈونٹ تھنک اٹ واز ان گڈ ٹیسٹ. پتہ نہیں، خیر میں نے تمہاری اسٹیٹمنٹ یہ سنا بھی نہیں، لیکن اپنے اداروں کے ہیڈز کی تعریف بارہا کرنی چاہیے. بالکل کرنی چاہیے. لیکن آپ جو ہے اپنی پارٹی کے قائد کے بیانات کو ڈسون نہیں کر سکتے. تاحیات قائد جس کا مسلم لیگ نواز ہے پارٹی آج بھی، یہ شہباز نہیں ہے. اور وہ کہتے ہیں یہ بغض سے بھرے ہوئے جج ہیں. ان کی بیٹی کہتی ہے فیصلے کہیں اور لکھے جاتے. کبھی وہ بغض سے بھرے ہوئے جج. میں کلپ دکھا دوں گا آپ کو 100 دفعہ. تو میں دیکھ چکا ہوں. میاں صاحب کی کچھ پراپرٹیز کا اثر سے پوچھنا ہے یہ ممکن ہے کب فیصلہ ایکسپیکٹ کیا جائے گا؟ اینڈ آف مئی ناؤ؟ جی دیکھیے یہ اینڈ آف اپریل سوری ان کو ان کا ان کی تو ویسے تو ڈیڈ لائن جو ہے وہ مارچ میں 7 مارچ کو ختم ہو گئی تھی اور 2 مہینے ان کو مزید ملے تھے. لیکن جس طریقے سے واجد ضیاء صاحب کی ٹیسٹیمنی چل رہی ہے ابھی دیکھیے، خواجہ حارث صاحب کل پھر کریں گے جرا، اور کل شاید وہ کنکلوڈ کرنے کا امکان ہے. اس کے بعد امجد پرویز جو کہ مریم نواز اور کیپٹن صفدر کے وکیل ہیں، انہوں نے اس کے بعد جرا کرنی ہے. یہ ایون فیلڈ پراپرٹیز کے ریفرنس کے اوپر کرنی ہے. اس کے بعد 2 ریفرنس مزید ہیں، العزیزیہ اور فلیگ شپ. ان پہ دوبارہ سے پھر یہی سے پروسیس سٹارٹ ہوگا. پہلے وہ اپنا بیان، اصل میں یہ تھوڑا سا پرولونگ اس وجہ سے ہوا کہ جو واجد ضیاء صاحب تھے انہوں نے بہت زیادہ جو ہے وہ پیپر جو ہیں وہ ایک آخری آپ سے ایک سے سر پراپرٹی کا ایک سوال بس پوچھنا. آپ کچھ کہہ رہے تھے میاں صاحب کی پراپرٹیز ہیں جو باہر وہ واپس لانے کی کوئی باتیں آپ کر رہے تھے. میں نے آپ سے پوچھنا تھا ہے نا، تو آپ کیا کہہ رہے تھے اس پوری لارجر
स्कीम ऑफ इकोनॉमिक पॉलिसीज के अंदर स्कीम में उनको ये इजाजत दी जा रही है कि वो तमाम जायदादें ये बुक्स वाली बात असद उमर बुक्स वाली सर मुझे मैं आपको कानून मैंने पढ़ के बताया सर अगर आप लेजिस्लेशन उनके हक में कर सकते हैं ना तो फिर हमें सुनना पड़ेगा ये बुक्स की बात नहीं जो लेजिस्लेशन जो सिरे से कानून साजी कर सकते हैं उन्होंने कहा पॉलिटिशियन ये कह रहे हैं जो ऑफिस मेरा ये कह रहे हैं कि ऑफिस होल्डर है ऑफिस होल्डर दैट पॉइंट यू सेड नहीं ऑफिस होल्डर की जो बात कर रहे थे नॉट अ पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं जो बाहर की जायदाद नहीं है एलिजिबल है बात ये है कि कभी भी कोई ऑफिस होल्डर रहा ये नहीं है कि इस वक्त ऑफिस होल्डर हो ये गलत बात है। आप ये होता देख रहे हैं आने वाले दिनों में मैं आपको बताऊं देखिए ये जो ऑफिस होल्डर कर रहे हैं ना हमेशा कभी भी कोई ऑफिस होल्डर रहा हो ये नहीं कि आज कोई ऑफिस होल्डर बहरहाल आई डोंट थिंक दे नीड टू मगर आप कह सकते हैं दे वोंट नॉट एट ऑल नॉट उनकी बुनियाद पर कैसे कह सकते हैं वो आजाद मुल्क के आजाद शहरी हैं अभी तक आगे का पता नहीं अभी तक आजाद शहरी। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन जाने से पहले दिल बहुत भारी रहा है पूरा हफ्ते और नहीं आपसे इजाज़त ले सकते जब तक उन कुंदोज के मासूम बच्चों का जिक्र ना करें। अफगानिस्तान के सूबे कुंदोज में जिस तरह आप जानते हैं दिन दिहाड़े मस्जिद के ऊपर बमबारी से 150 मासूम बच्चे जामे शहादत नोश कर गए। आलमी साम्राज्य ने जिन्हें दहशतगर्द जानकर बम बरसाए थे वो कुरान के नन्हे हाफिज निकले। ये जुनूनी डोनाल्ड ट्रंप की तसव्वुराती से ज्यादा उससे हकीकत पसंदाना नई अफगान पॉलिसी का पहला खौफनाक अक्स है। मगर एक हकीकत पसंदाना तस्वीर को दुनिया गुज़िश्ता 16 बरसों से देख रही है कि तमाम तर लाओ लश्कर 48 ममालिक के इत्तेहाद और $70 अरब खर्च करने के बावजूद आज भी एज वी स्पीक अफगानिस्तान का 70% इलाका तालिबान के कंट्रोल में है। 16 बरसों की ट्रेनिंग, जदीद हथियारों की फराहमी और भारी रकूम खर्च करने के बावजूद भी अफगान फोर्सेज अपनी जमीन को महफूज करने में नाकाम रही हैं और साथ ही दहशतगर्दों की बजाय मासूम लोगों को निशाना बनाया जाना इससे भी बड़ी नाकामी है। और इन शहादतों पर इस्लामी दुनिया की खामोशी उससे भी बड़ा गुनाह है। हमारे मीडिया की बेहिसी भी मुलायजा कर लीजिए। इंतहा तो ये है कि भारतीय अदाकारों की मौत या सजा, श्रीदेवी की मौत, सलमान खान की सजा, ये खबरें सारा दिन बुलेटिन में चलती रहती हैं, इन पर टॉक शोज हो रहे हैं, बुलेटिन चल रहे हैं, लेकिन अफसोस इन 150 बच्चों की बेईमाना मौत खबर का दर्जा ना पा सकी। वो आलमी ज़मीर के जो एक डबल एजेंट पे किमियाई हमले पर यकायक रूस के 150 सफारतकारों को मुल्क बदर कर सकता है, उसने तो नेचुरली इस अंधोनाक वाक़े पर मामूली सी अंगड़ाई भी नहीं ली होगी और ना ही इंसानी हकूक़ के अलंबरदार इदारे मुतहर्रिक हुए हैं। हम खुद 4 बरस पहले आर्मी पब्लिक स्कूल के 150 बच्चों की लाशें उठाकर ये दुख झील चुके हैं और इस खित्ते में हर रोज एक 9/11 होता है, लेकिन किसी का दिल पसीजता है, आंख नम होती है और ना ही अनफॉर्चुनेटली सर शर्म से झुकता है। क़यामत खेज ये मनाजिर जो हैं वो कुंदूज के हों, शामियों की कटी फटी लाशें हों, फ़लस्तीन के खून से रंगीन दरो दीवार हों या फिर कश्मीर की वादियों से उठते जनाजे हों। आलमी ज़मीर ने कब आंख खोली थी कि जो आज कुंदूज के 150 मासूमों के लिए हशर उठा देगा। टिल वी लर्न टू रिस्पेक्ट आवरसेल्व्स द वर्ल्ड विल नॉट रिस्पेक्ट अस ईदर। आज के लिए इजाज़त दीजिए। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़।